अस्सलाम वालेकुम। न्यूयॉर्क से ताज़ा तरीन आलमी खबरों और तज्जियों के साथ जहांगीर खटक आपकी खिदमत में हाजिर है। नादरीन, आज यहाँ मंगल की रात और दिसंबर की 9 तारीख, जबकि पाकिस्तान में बुध की सुबह और दिसंबर की 10 तारीख है। नादरीन, आज मेरा प्रोग्राम नहीं था कि मैं कोई रिकॉर्डिंग करूँ व्लॉग की, लेकिन कुछ तबीयत भी ठीक नहीं है, मसरूफियत बहुत ज़्यादा थी। और लेकिन जो आज पाकिस्तान में मैंने देखा तो उसके बाद मैंने ज़रूर समझा कि पाकिस्तान इस वक्त तारीख के उस मुश्किल दौर से गुजर रहा है। वैसे तो हम जब से पैदा हुए हैं तो पाकिस्तान के बारे में हमेशा से यही कहा जाता है कि पाकिस्तान एक मुश्किल दौर से गुजर रहा है। लेकिन हमने पाकिस्तान की तारीख में बदतरीन अदवार देखे। आप सिकंदर मिर्जा के दौर से देकर गुलाम मोहम्मद के दौर से लेकर और उसके बाद फिर हमारे यहाँ जितने भी हुक्मरान आए, जिनमें अयूब खान भी थे, जियाउल हक भी थे, कुछ हिस्सा भुट्टो का भी था बीच में, और फिर साथ परवेज मुशर्रफ का था। फिर हमने जमहूरी अदवार भी देखे, जहाँ पर के जमहूरियत मुकम्मल तौर पर तो बहाल नहीं हुई थी, लेकिन जमहूरियत की एक झलक आपको जरूर नजर आती थी। और उसके बाद फिर पाकिस्तान में मौसम बदला, पाकिस्तान में हालात बदले। पाकिस्तान में इमरान खान का दौर शुरू हुआ। इमरान खान का दौर भी बिल्कुल मिसाली दौर नहीं था। अगर इमरान खान की हुकूमत को चलने दिया जाता तो मेरा ख्याल है कि अगर दोबारा इलेक्शन होते और वो शफाफ होते तो इमरान खान को अपनी जो उनकी फ़कत उस वक़्त जो उनकी असेंबली में बढ़तरी थी, उसको बरकरार रखना उनके लिए काफ़ी मुश्किल होता। लेकिन उस वक़्त के फ़ौज के सरबराह जनरल का कमर जावेद बाजवा की महल्लाती साजिशों और कानून शिकनी के हाथों पाकिस्तान में एक मुंतखब हुकूमत का तख्ता एक मरतबा फिर उल्टा गया। ये पहली मरतबा नहीं थी। पाकिस्तान में ऐसे वाक़यात मुसलसल होते चले आ रहे हैं। लेकिन इमरान खान का दौर मुझे कुछ ज़्यादा याद दिलाने लगा कि जो मिस्र में हुआ था। मैं उसके साथ थोड़ा सा कंपैरिजन करना चाहता हूँ, क्योंकि इमरान खान की हुकूमत को गिराए जाने के बाद पाकिस्तान में जो फस्तायत का दौर शुरू हुआ, तो मेरी राय में मेरा नहीं ख्याल कि ज़ियाउल हक का दौर भी इससे ज़्यादा बदतर था जो इस वक्त हम देख रहे हैं। क्योंकि न सिर्फ इस मरतबा कानून का जनाजा निकाला गया, बल्कि कानून की शक्ल ही बिगाड़ दी गई। यानी पहले तो होता यह था ना कि जी आइन शिकन है, अब आयन शिकनी की एक नई शक्ल नजर आ गई है, जहां पर के पाकिस्तान की आइन में ऐसी तरमीम की गई कि जिसमें वो लोग जो कि कानून शिकन हमेशा समझे जाते रहे हैं पाकिस्तानी तारीख में, अब वो कानून से बालातर हो गए हैं। और इस वक्त जो पाकिस्तान में फस्तायत का दौर है, उसकी एक झलक मैंने जो आज और आपने भी देखी कि अडयाला जेल के बाहर जो कुछ हुआ। इमरान खान साहब की 3 बहनें वहां पहुंची। आज उनकी अपने भाई से मुलाकात का दिन था। पिछले कई हफ्तों से उनको मुलाकात कभी दी जाती है इजाज़त, कभी नहीं दी जाती। एक मुलाकात की इजाज़त दी गई और उसके बाद फिर जो खान साहब का एक ट्वीट आया, वो भी अच्छा खासा खतरनाक ट्वीट था, जिसमें कि उन्होंने पाकिस्तान फ़ौज के सरबराह को एक ज़हनी मरीज़ करार दिया। और उसके बाद फिर वो सियासी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हमें याद है, जब पाकिस्तान की आईएसपीआर के डीजी जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने जो धुआंधार सियासी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, तो बहुत सारे सियासतदानों को वो अपनी सियासत में पीछे छोड़ गए। यानी उसमें उन्होंने हर वो जुबान इस्तेमाल की जो कि सियासतदान शायद कहीं पर यानी जो छोटे दर्जे के सियासतदान होते हैं, जिनको हम कहते हैं सियासी बोने, वो तो ये जुबान इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन कोई बाशऊर सियासतदान, चाहे वो किसी भी पार्टी से ताल्लुक रखता हो, उससे आप इस बात की तवक्को नहीं करते। लेकिन हमने वो सुना और उसके बाद फिर फसाहियत जारी रही। लेकिन कल रात को जो हुआ, मेरा तो यह ख्याल है कि मुझे अफसोस भी होता है और शर्म भी आती है कि ऐसे लोग दुनिया में कहाँ होंगे कि जो अपने आप को मोमिन कहते हैं, जो लोगों के सामने कुरानी आयत की तिलावत करते हैं और लोगों को इस्लाम का लेक्चर देते हैं, और उस लेक्चर में खवातीन के हुकूक पर लेक्चर देते हैं। उनके दौरे हुक्मरानी में जिस किस्म का तशद्दुद खवातीन पर किया जा रहा है, और बाकी खवातीन तो छोड़ें, स्पेशली जो इमरान खान की फैमिली और पीटीआई के लोग। मेरा ताल्लुक पीटीआई से नहीं है, लेकिन मुझे अफसोस इस बात पर होता है कि पाकिस्तान में अकदार का जनाजा निकल गया है। क्योंकि जब मैं बात करता हूं तो लोग कहते हैं तो पीटीआई का है। अरे भाई, पीटीआई की बात नहीं है, इंसानियत की बात है। मैं एक बहैसियत सहाफी आज मैं देख रहा था कि डॉन में एक हेडलाइन लगी हुई थी, यानी पाकिस्तान में हर एक चीज का जनाजा निकल रहा है, कानून का जनाजा निकल रहा है, अकदार का जनाजा निकल रहा है, सहाफत का जनाजा निकल रहा है। डॉन जैसा अखबार जिसको मैं बहुत ज्यादा एहतराम की नजर से हमेशा देखता चला आ रहा हूँ, अभी भी थोड़ा बहुत एहतराम तो है, लेकिन वो एहतराम खत्म हो रहा है। क्योंकि वहां पर एक हेडलाइन लगी हुई थी कि पीटीआई का कहना है कि इमरान खान की बहनों पर पानी फेंका गया। यानी एक वाकया हुआ है, लेकिन डॉन के अंदर इतनी ज्यादा
یعنی ایڈیٹوریل انڈیپینڈنس نہیں رہی کہ وہ یہ کہیں کہ اڈیالہ جیل کے باہر پاکستان کے ہر قانون کی دھجیاں اڑاتے ہوئے بالکل بے گناہ، نہتے اور پرامن شہریوں پر کس طریقے سے سردیوں کی راتوں میں اتنا زیادہ پانی پھینکا گیا۔ یہ بھی ایک بدترین تشدد ہے، کیونکہ یہ تشدد دنیا میں کسی بھی مہذب معاشرے میں آپ کو نظر نہیں آتا۔ لیکن چونکہ پاکستان میں، جیسے میں نے عرض کیا، کہ میں نے اپنی زندگی میں فسطائیت کا ایسا دور نہیں دیکھا، اور اس کی وجہ سے کیا ہو رہا ہے؟ اس کی وجہ سے یہی ہو رہا ہے کہ پاکستان میں کوئی ڈان جیسے اخبار جو ہیں وہ اس وقت حکومت کے بیسیکلی ترجمان ہو گئے۔ اگر وہ حکومت کے ترجمان بنتے ہیں، اس میں کوئی مذائقہ بھی نہیں ہے، بنے ویسے بھی۔ میرا تو یہ خیال ہے کہ پاکستان کے ہر اخبار کو کہیں نہ کہیں اپنی حکومت کی نہیں لیکن ریاست کی ترجمانی ضرور کرنی چاہیے، جن میں اپنے آپ کو بھی شامل کرتا ہوں۔ لیکن جہاں پر اصول، اقدار، آئین، قانون کی بات آئے تو وہاں پر یقیناً ہمیں آئین، قانون، اصول اور اقدار کے ساتھ کھڑے ہونے کی ضرورت ہے، اور مجھے وہ ڈان میں نظر نہیں آئی۔ وہ مجھے وہ لوگ جو کہ آئی ایم شور کہ وہ لوگ جنہوں نے کہ کل رات کو پانی پھینکا ان نہتے لوگوں پر، عمران خان صاحب کی بہنوں پر، جن کی جو عمریں ہیں وہ کوئی 70s میں، وہ جا کر پھر صبح شاید نماز پڑھنے بھی گئے ہوں گے۔ وہ اللہ سے دعا کر رہے ہوں گے کہ خدا تعالیٰ مجھے جنت نصیب کرے۔ ہاں، اللہ تعالیٰ ہے، ہو سکتا ہے ان کی دعائیں قبول کر لے، لیکن سب سے بڑھ کر بات یہ ہے کہ کیا اللہ تعالیٰ ان سے یہ نہیں پوچھے گا کہ تم اپنے ضمیر کا سودا کتنی کوڑیوں کے عوض کیا تم نے، کہ تم نے جا کر نہتوں پر ظلم کیا۔ ظلم چاہے کسی پر گولی چلانا ہو یا کوئی پرام شخص پر اس طریقے سے حملہ کرنا ہو، ظلم ظلم ہے، تو اس کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے۔ شہباز شریف کی حکومت کا جو بونا پن ہے، اور وہ بار بار وہ ثابت کر رہے ہیں۔ ان کے کچھ ٹٹپونجیے وزیر ہیں جن کو نہ تو بات کا سلیقہ آتا ہے، نہ تو وہ اگر یہ پاکستان کی قوم کے سامنے قرآن پر ہاتھ رکھ کر کہیں کہ ہم اپنی سیٹوں پر جو بیٹھے ہوئے ہیں یہ ہم نے واقعی جیتی ہیں، حقیقتاً ہم نے عوامی ووٹ کے ذریعے جیتی ہیں، تو شاید ان کی باتوں پر کوئی اعتماد بھی کر لے۔ لیکن میرا نہیں خیال کہ یہ کبھی کر سکتے، یا شاید کر بھی لے، کیونکہ جس شخص کا ضمیر بھر جائے اس کے لیے مذہب صرف اور صرف ایک فیشن بن جاتا ہے، اور یہی ہمیں اس وقت پاکستان کے طاقت کے ایوانوں میں نظر آ رہا ہے۔ لیکن بہرحال بہت افسوس کی بات ہے، پاکستان میں جو کچھ ہوا یہ پاکستان کو اس طرف لے جا رہا ہے کہ جہاں پر شاید ایک مرتبہ پھر پوائنٹ آف نو ریٹرن کی بات کی جائے، یہاں پر ایک مرتبہ پھر ایسا معاملات بگڑیں کہ ہاتھ سے نکل جائیں گے، اور ایسے ہاتھ سے نکلیں گے کہ پتہ نہیں پاکستان کا کیا بنے گا۔ جب میں سب کچھ دیکھ رہا ہوں آج کا پاکستان، تو مجھے تھوڑی تھوڑی، میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ 100% مصر کی کاپی ہے، لیکن جو کچھ مصر میں ہوا اس کا تھوڑا بہت مجھے اس میں شائبہ نظر آ رہا ہے۔ وجہ 2011 میں مصر پر ایک ڈکٹیٹر کی حکومت تھی، اس کا نام جنرل حسنی مبارک تھا، جس نے مصر پر 30 سال تک حکومت کی۔ یہ اس کی ملٹری ڈکٹیٹرشپ تھی، لیکن 2011 میں وہاں پر عوام اس کی ڈکٹیٹرشپ کے خلاف کھڑے ہوئے، وہاں پر اس کا تختہ الٹا گیا اور حسنی مبارک جیل میں مرا، اور اس کے بعد مصر میں انتخابات ہوئے، جس کے نتیجے میں محمد مرسی نے حکومت بنائی، فرسٹ ڈیموکریٹیکلی الیکٹڈ گورنمنٹ ان ڈیکیڈز، یعنی کئی دہائیوں میں پہلی مرتبہ ایک ڈیموکریٹیکلی الیکٹڈ گورنمنٹ بنائی محمد مرسی نے۔ وہ پریزیڈنٹ بنے وہاں کے، اور اس کے بعد پھر وہاں پر جب ایک نیا دور شروع ہوا تو اس دوران محمد مرسی نے بھی ایک بہت بڑی غلطی کی تھی، بالکل اس طرح جس طرح عمران خان نے کی تھی۔ عمران خان نے جنرل باجوہ کو ایکسٹینشن دے کر اپنی زندگی کی شاید سب سے بڑی غلطی کی تھی، بلکہ اپنی حکومت کے ڈیتھ وارنٹ پر خود دستخط کیے تھے۔ محمد مرسی نے کیا کیا تھا، انہوں نے اس دور کا جو ان کا ایک فوج کا سربراہ تھا، وہ بھی ایک فیلڈ مارشل تھا، اس کو انہوں نے اپنے عہدے سے ہٹا دیا۔ عہدے سے ہٹایا کیونکہ ظاہر ہے وہ جنرل حسنی مبارک کے دور کی باقیات تھی، تو مرسی ان کو ہٹانا چاہتے تھے، ان کو ہٹا دیا۔ اور مرسی نے کیا کیا کہ انہوں نے ایک اور جنرل فتح السیسی کو جو ہے پروموٹ کیا، اور ساتھ ہی اس کو ڈیفنس منسٹر بھی بنایا۔ اور وہی جنرل سیسی نے 3 جولائی 2013 کو، تقریباً 2 سال بھی حکومت نہیں کی تھی مرسی نے، کہ ان کی حکومت کا تختہ الٹا، ان کو گرفتار کیا، اور آخر میں محمد مرسی کی موت جیل میں ہوئی۔ ان کے ساتھ بدترین سلوک کیا گیا، انسانی حقوق کی ہر جگہ پر وہاں پر بھی دھجیاں اڑائی گئیں، وہاں پر بھی کئی جگہوں پر فائرنگ کے واقعات ہوئے، اور کہا جاتا ہے کہ دسیوں نہیں سینکڑوں افراد نے اپنی جان گنوائی۔ اب آتے ہیں پاکستان میں۔ پاکستان میں بھی جب سے یہ عمران خان کی حکومت گرائی گئی ہے، وہ اس کے بعد پاکستان میں جو فسطائیت کا دور شروع ہوا ہے، وہ لوگ جو کہ اپنی سیٹیں جیتنے کے قابل نہیں تھے، ان کی سیٹیں چوری کر کے ان کے حوالے کی گئی، اور ایک حکومت بنائی گئی، اور اس کے بعد پھر اس جعلی حکومت اور اس کمزور پارلیمنٹ
جو کہ کمپرومائزڈ پارلیمنٹ تھی، اس کے ذریعے پاکستان کے آئین کا بالکل حلیہ بگاڑ دیا گیا، جس میں سب سے پہلے حملہ پاکستان کی عدلیہ پر کیا گیا۔ پاکستان کی عدلیہ سے بنیادی طور پر بالکل ایک ڈسٹرکٹ لیول کی عدلیہ بنا دیا گیا ہماری سپیریئر جوڈیشری سے، اور ان کے اختیارات کم کر دیے گئے، اور وہاں پر پاکستان میں چن چن کر نااہل ججز کو لایا گیا، اور ان نااہل ججز کو اعلیٰ ترین عہدوں پر فائز کیا گیا، کیونکہ سسٹم کی یہ ضرورت تھی، اور وہ ضرورت اس وقت بھی پوری ہو رہی ہے۔ لیکن اب پاکستان میں ایک معاملہ ایک طرف جا رہا ہے، وہ یہ کہ اگر ایک طرف پاکستان کی فوج میں بہت بنیادی اصلاحات کی گئی ہیں، میں ان اصلاحات پر ضرور بات کروں گا کسی وقت، اور اس کا کچھ جائزہ لوں گا کہ ان اصلاحات کی کیا واقعی ضرورت تھی، یعنی دور بدل رہا ہے، وقت بدل رہا ہے۔ میں نے کل بھی ذکر کیا تھا کہ پاکستان میں جو اصلاحات ہوئی ہیں تو یہ کافی ملتی جلتی ہیں امریکہ سے، برطانیہ سے۔ آ، بھارت میں تھوڑا بہت ہے لیکن پاکستان جیسا نہیں ہے۔ پاکستان کا کیس بالکل منفرد اور مختلف ہے، گرچہ ملتا جلتا ہے لیکن منفرد اور مختلف ہے۔ کس طریقے سے، اس پر میں کسی دن بات کروں گا۔ لیکن جو میں جس نقطے پر آ رہا ہوں وہ یہ کہ دیکھیے، پاکستان میں ڈیلیبریٹلی حالات کو خراب کیا جا رہا ہے۔ اگر ایک طرف خیبر پختونخوا کے وسائل اور ان کے جو ڈیوز ہیں وہ ان کو نہیں دیے جا رہے، تو دوسری جانب ان کے مینڈیٹ کا بالکل احترام نہیں کیا جا رہا۔ ان کے مینڈیٹ کا احترام نہیں، بلکہ ان کے مینڈیٹ کو گالی دی جا رہی ہے۔ ان کے الیکٹڈ چیف منسٹر کو ای سی ایل پہ ڈالا گیا ہے۔ ان کے الیکٹڈ ممبران جو اسمبلی ہیں ان کو وہ احترام عزت نہیں دی جا رہی جو کہ دنیا کے دوسرے ملکوں میں یا پاکستان ہی کے دوسرے حصوں میں ممبران اسمبلی کو دی جاتی ہے۔ تو گویا خیبر پختونخوا اس وقت پاکستان میں بلوچستان کے بعد ورسٹ ڈسکرمنیٹڈ صوبہ ہے پاکستان کا، جہاں پر کہ پاکستان میں سب سے زیادہ ملٹری آپریشنز ہو رہے ہیں۔ تمام کے تمام کے بارے میں ہر قسم کے سوالات اٹھائے جا رہے ہیں۔ کوئی کہتے ہیں کہ ہاں، کہ کچھ علاقوں میں شاید یہ انہوں نے کچھ اثر کیا ہے، لیکن اگر آپ ان علاقوں کے لوگوں سے پوچھیں جا کر تو وہ کہتے ہیں کہ جی یہاں پر تو کوئی امن نہیں آیا، یہ تو رات کو علاقے ہمارے بالکل کنٹرول سے باہر ہوتے ہیں۔ تو گویا پاکستان میں بہت زیادہ کنٹراڈکشنز نظر آ رہی ہیں، اور ان کنٹراڈکشنز میں جتنا پاکستان تحریک انصاف کو، پولیٹیکل ڈیسنٹ کو اور فری سپیچ کو دبایا جا رہا ہے، اس سے صرف ایک ہی چیز ظاہر ہوتی ہے کہ یہ یہاں پر صرف ایک ہی قانون چلے گا، وہ قانون جو کہ ایک شخص یا چند اشخاص اپنی منشا کے مطابق چلانا چاہتے ہیں، جس سے کہ پاکستان میں میرا خیال ہے کہ معاملات بگڑتے جا رہے ہیں۔ یہاں پر معاملات دیکھیے، ایک سٹنگ سینیٹر کے گھر پر فائرنگ ہوئی پشاور میں، آج تک معلوم نہیں ہو سکا۔ میرا خیال ہے کہ یہ خیبر پختونخوا کی حکومت کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہے، بلکہ میرا خیال ہے کافی ان کی نااہلی ہے، اور ابھی تک وہ یہ معلوم نہیں کر پائے کہ آخر سینیٹر خرم ذیشان کے گھر پر حملہ آور کون تھے، کہاں سے آئے تھے، کس راستے سے آئے تھے۔ آخر کوئی کھوج تو نکل سکتا تھا، ابھی تک وہ معلوم نہیں ہو پایا۔ چیف منسٹر جو ہیں وہ گئے خرم ذیشان کے گھر ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے، لیکن میرا نہیں خیال کہ یہ کوئی اس مسئلے کا حل ہے۔ ہاں، یہ ٹھیک ہے کہ ایک اچھی روایت ہے کہ آپ گئے وہاں پر، لیکن میرا نہیں خیال کہ مسئلے کا حل ہے۔ حل تب نکلے گا کہ جب آپ لوگوں کو آئیڈینٹیفائی کریں کہ کون تھے، چاہے ان کا تعلق کسی بھی ادارے سے ہو یا وہ کوئی دہشت گرد ہو۔ میرا خیال ہے کہ ان کو آئیڈینٹیفائی کرنا بہت ضروری ہے۔ تو اس لیے وہاں پر خیبر پختونخوا میں چیزوں کو کافی زیادہ مس ہینڈل کیا جا رہا ہے، اور جس طریقے سے عمران خان کو اس وقت بالکل ان کو یعنی سولیٹری کنفائنمنٹ میں رکھا جا رہا ہے، اس سے میری یہ رائے ہے کہ شاید ان کی زندگی بہت زیادہ خطرے میں ہے۔ میری یہ رائے ہے کہ یہ بیسیکلی ان کے حامیوں کو تھکا رہے ہیں، اور اس کے بعد پھر شاید ان کی زندگی کو نقصان بھی پہنچا سکتے ہیں۔ یہ میرا خوف ہے، خدا کرے کہ میں غلط ہوں۔ تو یوں پاکستان کے معاملات بہت زیادہ بڑے بگاڑ کی طرف جا رہے ہیں۔ یہ ایسا بگاڑ ہے جو کہ میرا نہیں خیال کہ کوئی بھی قابو پر کر پائے گا، اور جو بھی یہ ڈیلیبریٹلی کر رہا ہے وہ کم از کم سب کچھ کر سکتا ہے، لیکن وہ کم از کم پاکستان کے ساتھ یہ جو کر رہا ہے یہ دشمنی سے کم نہیں ہے۔ پاکستان کے قومی مفادات پر اس سے بڑا وار نہیں ہو سکتا جو اس وقت چلایا جا رہا ہے، کہ پولیٹیکل کرائسس خود بخود کریٹ کیے جا رہے ہیں۔ یہ انجینئرڈ پولیٹیکل کرائسس ہیں، ان کو بڑی آسانی سے معاملات کو ٹھیک کیا جا سکتا تھا کہ اگر آپ ان کو ملنے کی اجازت دے دیں، اگر وہ بیان دے رہے ہیں تو وہ آزاد شخص ہیں، کیوں بیان نہ دیں؟ کیا نواز شریف صاحب نے اسی فوج کو، تو وہ تو گالیاں دیتے تھے نواز شریف، یہ خواجہ آصف کے جو بیانات ہیں وہ سب سے بھول گئے؟ یہ اس وقت جو نیشنل اسمبلی کے اسپیکر ہیں جن کا کہنا ہے کہ جب انڈیا نے پاکستان پر حملہ کیا تھا تو جنرل باجوہ کی ٹانگیں کانپ رہی تھیں، تو اب جب یہ اس قسم کے بیانات والے لوگ پاکستان میں اعلیٰ منصبوں پر بیٹھے ہوئے ہیں، اور وہ لوگ جنہوں نے کہ پاکستان کی خدمت کرنا چاہتے ہیں یا کی ہے، ان کو کہاں رکھا ہوا ہے، تو آپ کو خود ہی اندازہ ہو جاتا ہے کہ کون کس کے ساتھ زیادہ سنسیئر ہے۔
पाकिस्तान के साथ कौन सिंसियर है? कोई अपनी ज़ाती दुश्मनियाँ बढ़ा रहा है या निभा रहा है? आई डोंट नो। लेकिन पाकिस्तान की डायरेक्शन बिल्कुल गलत जा रही है। गलत डायरेक्शन पाकिस्तान की हर तरफ जा रही है। देखिए, पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के ताल्लुकात सबको मालूम है। जंगी कैफ़ियत है, बुरे हालात हैं। आज चीन ने भी कई दिनों बाद कहा है कि उनको पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान की कशीदगी पर तशवीश है, और वो कहते हैं कि डी एस्केलेशन की ज़रूरत है। दोनों दो मुल्कों के दरमियान जो मामलात हैं, उनको ठीक करने की ज़रूरत है। और इस दौरान में ईरान भी कोशिश कर रहा है, उज़्बेकिस्तान भी कोशिश कर रहा है, और अब चीन भी मैदान में उतरा है। इससे पहले कतर भी थोड़ा कुछ कर चुका है, तुर्किया भी बीच में मैदान में आया, जो सऊदी अरब था उसने भी थोड़ी कोशिश की, लेकिन अब तक सबको नाकामी हुई। चीन ने आज बाकायदा ऐलान किया है कि वो चाहते हैं कि ये मामलात जो बिगाड़ की तरफ जा रहे हैं वो ना जाएं। ये स्टेटमेंट तो सिग्निफिकेंट है। क्या इसके पीछे चीन की कोई डिप्लोमेसी भी है? आई एम नॉट श्योर, क्योंकि कुछ नजर नहीं आ रहा। और साथ ही ये भी ध्यान में रखिए कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जो तिजारत है, उसकी बंदिश को 2 माह हो गए। 2 माह हो गए पाकिस्तान और अफगानिस्तान की तिजारत बंद है। और इन 2 माह में पाकिस्तान के अंदर और बॉर्डर पर क्लैशेस भी हुए, पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी के वाकयात भी हुए, और उन वाकयात में कई लोगों ने जानें गंवाई, जिनमें हमारे फौज के जो सिपाही हैं, जो ऑफिसर हैं, उन्होंने भी शहादतें दी। लेकिन मामलात मुकम्मल तौर पर कंट्रोल में नहीं आ रहे। तो यूं आप देखिए, कल भी कुर्रम में जो हमला हुआ था उसमें 6 हमारे सिक्योरिटी के एहलकार शहीद हुए थे। तो वाकयात हो रहे हैं, और तिजारत बंद है। तिजारत में भी नुकसान हो रहा है, और इस तरफ जो दहशतगर्दी के वाकयात हैं उसमें भी नुकसान हो रहा है। और जो सिफारतकारी है, वो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जो बराह रास्त सिफारतकारी थी, वो अब किस्से पारीना बन चुकी है, वो ख़त्म हो चुकी है। अब बीच में कहीं चीन आ रहा है, कहीं उज़्बेकिस्तान आ रहा है, कहीं ईरान आ रहा है, लेकिन ये दोनों मुल्क ममालिक आपस में बात नहीं कर पाते। आज वो न्यूयॉर्क टाइम्स ने पाकिस्तान और अफगानिस्तान की तिजारती जंग पर एक बहुत तफसीली मजमून लिखा है, और वो कहते हैं कि दोनों मुल्कों के दरमियान जो तिजारत थी वो कोई $2 अरब तक पहुंच चुकी थी। और लेकिन जब से ये तिजारत बंद है, तो इसका बहुत बुरा असर खैबर पख्तूनख्वा के उन इलाकों पर सबसे ज़्यादा हुआ है, जहाँ से कि जो माल अफगानिस्तान जाता था, तो उनकी आधी सेल्स जो थी वो अफगानिस्तान के लिए होती थी। लेकिन अब वो सब कुछ बंद हो चुका है, और उसकी वजह से मामलात बहुत ज़्यादा बिगड़ गए हैं। एक ऐसी हकीकत के तनाजुर में कि अफगानिस्तान की टोटल इंपोर्ट्स जो थी उसका 40% पाकिस्तान से आता था। अब देखिए कि अफगानिस्तान वो 40% इंपोर्ट्स कहाँ से पूरी कर रहा है? वो ईरान से पूरी कर रहा है, और दूसरे ममालिक जिनमें भारत भी शामिल है, उस तरफ से भी वो कर रहे हैं। जबकि जो पाकिस्तान है, उसको हर तरफ से नुकसान हो रहा है। हमारी अद्वियात की एक्सपोर्ट्स बंद हो गई हैं। कोई चार, मैंने जैसे कि अर्ज किया कि $200 मिलियन की ज्यादा की एक्सपोर्ट्स थी, वो बंद हो गई। और साथ ही जो ओवरऑल बिजनेस एनवायरनमेंट है, कम से कम खैबर पख्तूनख्वा में, वो इलाका जो कि पहले से मिलिटेंसी का शिकार है, वहाँ पर डिस्टर्बेंस बहुत ज़्यादा है। वहाँ पर अगर थोड़ी बहुत इंडस्ट्री थी भी, तो इस जो सरहदी राहदारियों की बंदिश की वजह से वो भी बिल्कुल बंद हो जाएंगी, और वो कारोबार ख़त्म हो जाएगा। नुकसान फिर किसका होगा? पाकिस्तान का होगा। तो ओवरऑल मेरा ख्याल है पाकिस्तान बिल्कुल गलत डायरेक्शन में जा रहा है। पाकिस्तान की आला तरीन क़यादत के लिए ये लम्हा फ़िक्रिया होना चाहिए, क्योंकि इनको बैठ कर ठंडे दिल से सोचना चाहिए कि फ़ायदा किसका हो रहा है इस पूरे काम में, कि क्या पाकिस्तान इससे महफूज हो रहा है? क्या पाकिस्तान का असर बढ़ रहा है? हो क्या रहा है? पाकिस्तान को मेरा ख्याल है इससे फायदे के बजाय ज्यादा नुकसान हो रहा है। उम्मीद करते हैं कि कहीं अक्ल फहम दानिश का से काम लिया जाएगा, और मामलात को ठीक रास्ते पर डाला जाएगा। लेकिन फिलहाल ये एक सोच है, ये एक ख्वाब है, जो फिलहाल तो शर्मिंदा ताबीर होता नजर नहीं आता। जाने से पहले आपसे एक बार तो फिर दरखास्त कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, और बेल आइकॉन को क्लिक करना ना भूलिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।